والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد من تحب بهذا البلد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہے ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وجہ تخلیق کل عالم ہے ہم سب کے آقا و مولا ہیں انبیاء کے امام ہیں وجہ تخلیق کل عالم ہیں جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل سجی ہے خوبصورت انداز میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ادائے عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں میں نے بھی حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنی عقیدت کا نذرانہ پیش کرنا ہے بعض احباب نعت شریف پڑھ کے یا کچھ بات کر کے حضور کی بارگاہ میں اظہار محبت کر رہے ہیں باقی احباب دور و نزدیک سے اس محفل میں شریک ہو کے حضور علیہ السلام سے اظہار محبت کر رہے ہیں اور حضور کی محبت اپنے دلوں میں بڑھانے کی خواہش سے حاضر ہیں الحمدللہ ہمارے بہت ہی اچھے ساتھی جناب چودھری حنیف صاحب ان کے گھر میں یہ محفل ہے اور آج ہی یہ صبح ذکر کر رہے تھے کہ کچھ دنوں کے بعد حج بھی کریں گے لیکن یہ مدینہ پاک کی حاضری کی خاطر روانہ ہوا چند باتیں اس شہر مقدس کے متعلق حضور علیہ السلام نے جو ارشاد فرمائی وہ آپ کے آگے بیان کروں میں نے کہا کہ مدینہ پاک جا رہے ہیں اور حج بھی کریں یقیناً پہلے کسی پنجابی کے شاعر نے کہا ہے پتہ نہیں عالم تھا یا نہیں تھا لیکن بہت اونچی بات کر گیا یہ مائیے جو ہوتے ہیں ان کے پہلے لفظ کا کوئی مقصد نہیں ہوتا لیکن آخری بات بڑی معنی خیز ہوتی ہے اس نے پتہ نہیں کہا کہ کوئی کنڈ کا پک کا یا حج دا بہانا سی میتا کاف دا اہل سنت کی ایک بہت قابل احترام شخصیت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ انہوں نے کیا خوب کہا کہ اس کے طفیل حج بھی خدا نے قرار دیئے اس کے طفیل حج بھی خدا نے قرار دیئے اصل مراد حاضری اس پاک نے کعبے کا نام تک نہ لیا تیبہ ہی کہا پوچھا تھا ہم سے جس نے کہ نوزت کدھر کی ہے آج ان کے گھر میں یہ رونق لگی ہے نا رونق عجیب ظاہر تیبہ کی گھر کی ہے ہر کوئی پوچھتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے وہ جھوم جھوم کے کہتا ہے شکر خدا کہ آج کھڑی اس سفر کی ہے جس پر نثار جان فلا ہو ظفر کی ہے مدینہ پاک کا میں پہلے اس لیے ذکر کر رہا ہوں کیونکہ آسی بھی ہیں چہیتے مکہ جاؤ نا تو دیکھا جاتا ہے عمرہ ہوا ٹھیک یا نہیں ہوا طواف میں کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی ہوئی ہے تو پہلے جا کے دم بھرو صفا مروہ کے چکر پورے کاٹے ہیں نا اگر پورے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ تمہارا عمرہ نہیں ہوا حج میں منا میں رات گزاری ہے نا مزدلفہ میں رات گزاری ہے نا وقوف عرفہ کیا ہے نا یہ سب کیا ہے تو اجر ملے گا اگر نہیں کیا تو کوئی اجر نہیں ہے احمد رضا نے کہا ٹھیک ہے وہاں اجر پہ جزا ملتی ہے لیکن آسی بھی ہیں چہیتے یہ تیبہ ہے زاہدو یہ مکہ نہیں کہ جانچ جہاں جانچا جاتا ہے کہ کتنی خیر ہے اس میں کوئی شر تو نہیں ہے مدینہ پاک میں تو رب نے کہا ہی ہے وَلَوَلْنَهُمْ اِزَّلَمُ وَالْفُسَهُمْ جَعُوْكَ فَسْتَقْرُ اللَّهَ وَسْتَقْرَ رَهُمُ الرَّسُولُ لَا وَجَدُ اللَّهَ تَوَابَ رَحِيمًا اگر مجرم ہونا اگر خطاکار ہو اور ہماری رضا چاہتے ہو تو جاؤ ہمارے مصطفیٰ کے دروازے میں دروازے پہ پہنچ جاؤ جب کوئی مدینہ منورہ پہنچا جائے تو یہ نہیں جاتا دیکھا جاتا کہ اس کا عمل کتنا ہے اس کا عمل دیکھ کے اس کو جزا دے بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے اس کی خطائیں کتنی ہے کہ اس کی خطاؤں کو بخشوار کرنا اس کی خطاؤں کو بخشوار کے حضور علیہ السلام اللہ
کریم کی بارگاہ میں پیش کریں, اللہ کریم کی بارگاہ میں پیش کریں. اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. مکہ میں آیت نازل ہوئی, ٹھیک ہے اس کا مصداق اول مکہ ہے, اس سے انکار نہیں ہے کہ اس کا مصداق اول مکہ مکرمہ ہے, اور مکہ کی تعظیم ہر مسلمان پر فرض ہے, مکہ کی تعظیم ہر مسلمان پر کرنا فرض ہے, مکہ کی تعظیم کا انکار نہیں ہے. لیکن کسی نے کہا ہے نا کہ ہے خدا کا گھر بھی عظیم تر, مجھے روک لینا وہاں مگر کہیں لکھ نہ دوں در کعبہ پر, در یار پھر در یار لکھ نہ دوں در کعبہ پر, کہیں لکھ نہ دوں در کعبہ پر, در یار پھر در یار ہے. کیا کریں ہم کے عاشقوں کا تو کعبہ مدینہ پاک. اللہ نے فرمایا نا ہمیں اس شہر کی قسم ہے, میں اس کو مدینہ منورہ کی طرف کس انداز میں بیان کر رہا ہوں اب ذرا توجہ رکھیے گا. لا اقسم بهذا البلد, مکہ میں نازل ہوئی مصداق اول مکہ ہے, ہمیں اس شہر کی قسم ہے. مکہ کا ذکر ہو رہا ہے, کہا اس لیے نہیں کیونکہ یہاں پر کعبۃ اللہ ہے, اس لیے نہیں کہ یہاں پر صفا مروہ ہے, اس لیے نہیں کہ یہاں مطاف میں 70 سے زیادہ انبیاء کی قبور ہیں, اس لیے نہیں کہ یہاں حجر اسود ہے, اس لیے نہیں کہ مقام ابراہیم ہے. وانت حل بهذا البلد, اے میرے حبیب قسم اس لیے ہے کہ اس کی شہر کی خاک بار بار آپ کے قدموں کے بوسہ ہے, بلکہ امام غزالی نے تو حضرت عمر فاروق کا یہ قول بھی نقل کیا ہے کہ اس آیت کی تفسیر میں حضرت عمر فاروق کہتے ہیں, یا رسول اللہ ہم قربان جائیں آپ کی خاک پا پر, اللہ نے ہمیں ایسا آقا دیا ہے کہ اللہ آپ کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے, اللہ آپ کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد, ہمیں اس شہر کی قسم ہے, اور قسم صرف اس لیے ہے کیونکہ آپ اس شہر میں موجود ہیں. اس وقت اس آیت کا مصداق مدینہ منورہ ہے, کیونکہ اس وقت میرے آقا علیہ السلام مدینہ منورہ میں رونا ہوتا ہے, کیونکہ فضیلت مکہ کی نہیں ہوتی, فضیلت مکی کی ہوتی ہے, فضیلت مکی کی ہوتی ہے. عرصہ طویل ایک بحث چلتی رہی, علماء میں بحث چل رہی تھی, یہاں سے بھی دلائل آ رہے تھے, وہاں سے بھی دلائل آ رہے تھے, اور وہ بحث کیا تھی, کچھ کہہ رہے تھے کہ مکہ افضل ہے, اور کچھ کہہ رہے تھے نہیں مدینہ منورہ افضل ہے. حضرت شیخ محقق نے کہا آؤ میں تمہیں ایسا جواب دیتا ہوں جس کے بعد سب کے قلم رک جائیں گے. وہ جواب کیا تھا, انہوں نے کہا فضیلت مکہ کی نہیں ہے, فضیلت مکی کی ہے. جب تک حضور مکہ میں تھے مکہ افضل تھا, جب تک حضور مدینہ پاک میں تھے. اللہ اکبر, جو مدینہ منورہ جاتا ہے وہ یہ بات دیکھتا ہے کہ دنیا میں واحد ایک بستی ہے جس کو اللہ نے محبت کرنے والا دل عطا کیا ہے, اور وہ مدینہ منورہ ہے, وہ مدینہ منورہ میں ہے. جو مدینہ منورہ جاتا ہے وہ حضور کی پناہ میں آ جاتا ہے. حضور فرماتے ہیں من زار قبری وجبت له شفاعتی, جو میرے دربار اقدس میں حاضر ہوا, میری قبر انور کی زیارت کی یعنی گنبد خضرا کی زیارت کی, حضور فرماتے ہیں اس کی شفاعت مجھ پر واجب ہے, اس کی شفاعت مجھ پر واجب ہے. مدینہ منورہ اتنی عزت والی جگہ ہے, اتنی احترام والی جگہ ہے, اتنی قابل محبت جگہ ہے, حضور علیہ السلام رونق افروز ہیں. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں, حضرت عمر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں, سامنے سے کچھ سواریاں گزرتی ہیں جن کی وجہ سے دھول اڑتی ہے. دھول کے اڑنے پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منہ پہ کپڑا رکھتے ہیں, منہ پہ کپڑا رکھتے ہیں. حدیث صحیح حدیث ہے, حضور علیہ السلام اپنے دست حق سے وہ کپڑا نیچے فرماتے ہیں, اور حضور فرماتے ہیں خبردار میرے شہر کی مٹی میں مبارک کی مٹی میں بھی شفا ہے, میرے شہر کی مٹی میں بھی شفا ہے. حج پہ جا رہے ہیں نا, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب کوئی حاجی مکہ جاتا ہے, جا کے ارکان حج ادا کرتا ہے, ارکان حج ادا کرنے کے بعد جب وہ طواف زیارہ کرتا ہے, طواف زیارہ کرتا ہے, جب وہ حج کر لیتا ہے اور میری بارگاہ کا قصد کرتا ہے, میری بارگاہ میں آنے کا ارادہ کرتا ہے, یہ بھی یاد رکھیے گا جب کوئی حج کرتا ہے نا, حج ہر مسلمان پر فرض ہے, حج ہر مسلمان پر فرض ہے. میرا جو
ARY پہ ویکلی پروگرام چلتا ہے اس میں لاسٹ پروگرام کو یقیناً سب انٹرنیٹ پہ موجود ہوتا ہے میں نے تفصیل سے حج کے فضائل پہ گفتگو کی ہے میں بتا رہا ہوں کہ حج ہر مسلمان پر فرض ہے لیکن میں بارگاہ مصطفیٰ کا مقام بتا رہا ہوں حج کرنے کے بعد کوئی ایک گارنٹی سے نہیں کہہ سکتا کہ میرا حج قبول ہو گیا ہے میرا حج قبول ہو گیا ہے اگر اس نے ارکان پورے ادا کیے ہیں صحیح سے خلوص نیت کے ساتھ اور رزق حلال کے ساتھ اس نے ارکان ادا کیے ہیں تو پھر اس کی شان کے لائق ہے وہ اس کو قبول فرما لے وہ اس کو قبول فرمائے یا نہ فرمائے یہ اس پر ہے لیکن میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں اللہ نے میری بارگاہ کو یہ مقام دیا ہے کہ جب کوئی حاجی مکہ میں حج کرتا ہے حج کے بعد میری بارگاہ کا قصد کرتا ہے ارادہ کرتا ہے کہ اب میں مدینہ پاک کے لیے روانہ ہوں مدینہ پاک کا سفر شروع کرنا تو دور کی بات ہے مدینہ پاک پہنچنا تو دور کی بات ہے حضور فرماتے ہیں جب اس کے دل میں یہ ارادہ آتا ہے کہ اب میں مدینہ پاک روانہ ہوں اللہ اس کے نامہ اعمال میں دو مقبول حجوں کا سفر دیتا ہے اور پھر میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں جب کوئی میری بارگاہ کی جانب روانہ ہوتا ہے جب کوئی مدینہ منورہ چلتا ہے جب کسی کی سمت مدینہ منورہ کی طرف ہوتی ہے جب اس کا جسم مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوتا ہے وہ کیا ہی سفر ہوتا ہے ایک ہی سفر ہے جس میں جسم پیچھے ہوتا ہے اور دل کی دھڑکنیں دوڑ کے مدینہ مبارک میں داخل ہوتا ہے جب وہ میرے چہرے مبارک میں داخل ہوتا ہے یہ صحیح حدیث ہے میرے آقا فرماتے ہیں میرے شہر کی ہوا جب اس سے لگتی ہے جیسے کسی مٹی کے اوپر ہوا لگے تو وہ مٹی اڑا کے لے جاتی ہے نا میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں مدینہ پاک حاضر ہونے والے کے ساتھ جب مدینہ منورہ کی ہوا چھوتی ہے وہ اس کے گناہوں کو اڑا کے اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ قرابی نے اپنی جان پر ظلم کر لیا اللہ کو راضی کرنا چاہتا تھا اور اللہ کی رضا کا رستہ ڈھونڈنے کے لیے اس نے قرآن کھولا قرآن کی اس آیت نے اس کو بتا دیا کہ اللہ کیسے راضی ہوگا اور کہاں جا کے اللہ کی رضا ملے گی کہاں پہنچ کے اللہ کی رضا ملے گی اس عرابی نے مدینہ منورہ کا سفر شروع کیا مدینہ منورہ پہنچا تو حضور اپنی زندگی کا یہ انداز اپنا چکے تھے جس میں حضور آج زندہ ہے جس میں حضور آج زندہ ہے تین دن اور تین راتیں حضور کو اپنے مزار اقدس کے اندر رونق افروز ہوئے ہو گئی تھی صحابہ حضور کی یاد میں تڑپ رہے تھے وہ ایک صحابی کے پاس گیا کہا میں نے حضور سے ملنا ہے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے وہ دوسرے کے پاس گیا کہا میں نے حضور سے ملنا ہے اس کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے تیسرے کے پاس گیا کہا حضور سے ملنا ہے وہ بھی حضور کی یاد میں تڑپ پڑا یہاں تک کہ وہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچا حضرت علی سے کہا کہ میں حضور سے ملنا چاہتا ہوں حضرت علی نے یہ نہیں کہا اب تو بھائی یہ وقت گزر گیا اب یہ خواہش کرنا بدعت ہے اب یہ بات کرنا بدعت ہے اب حضور سے نہیں ملتے اب ایسا کرو مکہ چلے جاؤ یا اب ایسا کرو آپ مسجد نبی میں بیٹھو مکہ کی طرف منہ کر کے ہاتھ چھڑا حضور سے نہیں مل سکتے نہیں حضرت علی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور حضور کی قبر انور پہ جا کے کہا کہ یہ ہے رسول اللہ یہ ہے رسول اللہ قبر میں موجود ہے کہا یہ ہے رسول اللہ جو مانگنا ہے ان سے مانگو قبر میں یہ موجود ہے تفسیر کے ساتھ کہ یہ ہے رسول اللہ جو مانگنا ہے ان سے مانگو جو فریاد کرنی ہے ان سے کرو جو آرزو لے کے آئے ہو ان کے آگے بیان کرو یہ تمہیں عطا کریں گے روایات میں آتا ہے وہ عرابی حضور کے قبر انور کے ساتھ بیٹھا اس نے مٹی کو اٹھا کے اپنے سر پہ ڈالا اور کہا یا رسول اللہ اپنا کام میں نے کیا آپ کے در اقدس میں حاضر ہو گیا اب آپ اپنا کام کریں میرے رب کو مجھ پہ راضی کروائیں حضرت علی فرماتے ہیں صحابہ فرماتے ہیں ہم سب نے سنا حضور کی قبر انور سے آواز آتی ہے جاؤ میں نے تمہارے رب کو تم سے راضی کروا دیا ہے شیخ احمد رفائی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ
عرصہ طویل سے خواب میں آپ کا دیدار کرتا ہوں, آج پہلی بار بنفس نفیس آپ کے دربار میں آیا ہوں, یا رسول اللہ آج آپ کا ہاتھ چومنے کی خواہش رکھتا ہوں. شیخ احمد رفائی کا یہ عرض کر رہا تھا, یا رسول اللہ خواب میں تو بڑا دیدار کرایا ہے, آج اپنا دست حق چومنے کو عطا فرمائے. یہ جو بند کی کتب میں بھی موجود ہے, میرے مصطفیٰ کی قبر الانوار سے ہاتھ باہر آتا ہے. خدا کی قسم, میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, میں حلف دے کے کہتا ہوں, مدینہ پاک سے کبھی کوئی خالی آئے کا غلام ہے.
لیکن سنو میرے مصطفیٰ کی کیا شان ہے, یہ تو وہ ہے جو معراج میں جائیں تو نبض کائنات رک کے ان کا انتظار کرتی ہے, یہ تو وہ ہے عرش کے فرشتے جن کا انتظار کرتے ہیں, یہ تو وہ ہے کہ کائنات کا ہر لمحہ آنے سے پہلے اجازت کے لیے ان کا انتظار کرتا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو الخیسمہ سے ملنا ہے, حضور انتظار کرتے ابو الخیسمہ کے آنے کا, یہ حضور کی شان کے خلاف تھا. سامنے سے ایک شخص گھوڑے سے گزر رہا ہے, منہ پہ کپڑا رکھا ہے, حضور اس کی طرف اشارہ فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں قل من ابو الخیسمہ, جو بھی ہے ابو الخیسمہ میں تبدیل ہو جا. صحابہ کہتے ہیں اس کے منہ سے کپڑا ہٹا اور وہ شخص ابو الخیسمہ تبدیل ہو سکتا تھا. حضور کے دربار میں کچھ ناممکن نہیں ہے, حضور کے دربار میں کچھ ناممکن نہیں ہے, حضور کے دربار میں کچھ ناممکن نہیں ہے. جب کوئی حضور علیہ السلام کے دربار اقدس میں پہنچتا ہے, جب کوئی میرے آقا کے دربار کی زیارت کرتا ہے, جب کوئی اس گنبد خضرا کی زیارت کرتا ہے جس سے کائنات نور پا رہی ہے, اللہ اکبر, طیبہ میں صدا صبح مسلسل کا سما ہے. کسی نے یہ جملہ کہا تو سوالی نے سوال کیا کہ یہ کیسی بات کہہ گئے, صبح مسلسل کیسے ہو سکتی ہے؟ صبح مسلسل یعنی صدا بہار صبح, صبح ہوتی ہی وہ ہے کہ جس کے بعد شام نے آنا ہو, جس کے بعد شام نے آنا ہو. اس نے کہا طیبہ میں صدا صبح مسلسل کا سما ہے, جس شہر میں سورج ہو وہاں رات کہاں ہے, سورج ہو وہاں رات کہاں ہے. اور یاد رکھنا مدینہ پاک جانے والے کو کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ فریاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیوں اپنی گلی میں وہ روادار صدا ہو جو بھیک لیے راہ گدا دیکھ رہا ہو. میرے مصطفیٰ بھیک لیے راہ گدا دیکھ رہے ہیں کہ کوئی دوست آتے جائیں اور میں ان کی گولیوں کو بھرتا جاؤں, گولیوں کو بھرتا جاؤں. اللہ کریم مدینہ منورہ کی رونقوں کو سلامت, اللہ کریم مدینہ منورہ کے دربار کو سلامت. ویسے اس دربار کو کسی کی دعا کی ضرورت نہیں ہے, لیکن نمک حلالوں کی یہ پہچان ہے کہ جس کا کھاتے ہیں پھر کہتے ہیں تیرا دربار بھی سلامت رہے, تیرا دربار بھی سلامت رہے. اللہ مدینہ پاک کے دربار کو سلامت رہے, ہم جیسے منگتے مدینہ پاک کے ٹکڑوں پہ پلتے رہے, مدینہ منورہ جائے اس کی یوں ہی جھولی بھرتی رہے, یوں ہی جھولی بھرتی رہے. اللہ قریب جو جا رہے ہیں ان کی حاضری قبول فرمائے, اور جو نہیں جا پا رہے اللہ کریم ہم سب کو جلد از جلد مدینہ منورہ کی, اللہ ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرمائے. وہ ایک عجیب دنیا ہے, وہ ایک عجیب کشش آباد ہے. میں خود ایسے شخص کو جانتا ہوں, وہ بزرگ بالکل کسی سے ملاقات نہیں کرتے, مدینہ منورہ میں ہیں, مسجد نبوی میں ہی ہوتے ہیں, گوشہ نشین رہتے ہیں, میرے پہ بہت شفقت کرتے ہیں. جب میری ان سے پہلی ملاقات ہوئی آج سے 7-8 سال قبل, تو انہوں نے مجھے اپنا تعارف کرایا اور کہا کہ میں وہ ہوں جس کو 40 سال سے زیادہ عرصہ مدینہ منورہ میں ہو گیا. اور جو حیران کرنے والی بات ہے, انہوں نے کہا آج تک میں مواجہ شریف کے آگے نہیں گیا. میں نے کہا حضور لوگ ترستے ہیں مدینہ منورہ آنے کے لیے, اور مواجہ شریف کی سامنے جا کے اپنی نگاہوں سے سجدے کرنے کی خاطر لوگ ترستے ہیں, اور 40 سال ہو گئے آپ کو یہاں رہتے, آج تک آپ حضور کے مواجہ پہ نہیں گئے. انہوں نے کہا میں کیا کروں, حضور کے مواجہ کے آگے جاتے مجھے شرم آتی ہے, حضور کے مواجہ کے آگے جاتے مجھے شرم آتی ہے. ہم سب مدینہ پاک کی خواہش تو کرتے ہیں, لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے ہم کیا منہ لے کے جا رہے ہیں, فرما بردار بن کے جا رہے ہیں یا نافرمان بن کے جا رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو حضور کا اتباع کرنے والا, حضور کا فرما بردار غلام, حضور کا سچا غلام بنا کے رکھے. اللہ کریم اس گھر پہ اپنی خاص رحمتوں کا نظر, اللہ کا ذکر کر لیجئے اس کے بعد.
اکٹھا ہو کے بیٹھنا اور تیرا اور تیرے حبیب علیہ السلام کا ذکر کرنا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول. آمین. اللہ ہم سب پہ اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، آمین، ہماری مغفرت فرما. آمین. یا اللہ کریم، یہاں مدینہ منورہ کا ذکر ہوا، تیرے حبیب علیہ السلام کے در دولت کا ذکر ہوا، یا اللہ ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری، مدینہ منورہ کی باادب حاضری عطا، مدینہ منورہ کی زندگی اور مدینہ پاک کی موت عطا. اللہ قریب ہم سب کو اپنی رضا عطا فرما. جتنے یہاں حاضر ہیں جس کی جو مراد ہے ان کی جائز مرادوں کو قبول. چودھری صاحب حج کے سفر پہ جا رہے ہیں، ان کا حج کا سفر آسان فرما، کہ حج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ کریم ہم سب کو حضور کا وفادار. آمین.